सर केपीके से ही पीटीआई की जो जमात है, उनमें बैरिस्टर गौहर को इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन मानने से इनकार कर दिया है। क्या कहना चाहेंगे? मैंने वो डिसीजन नहीं फॉलो किया कि किन किन रीजन की वजह से है, लेकिन यह है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो गैर कानूनी बात तो कर नहीं सकता। इलेक्शन कमीशन जो भी है वो आइन और इलेक्शन कमीशन के कवानीन है, उनको उनको इंटरप्रेट करने में वो उसका कर सकता है। अगर बैरिस्टर गौर को उसमें प्रॉब्लम है तो उनको तो वकील भी नहीं करना, वो तो खुद वकील हैं, बैरिस्टर हैं। ही कैन गो टू अ कोर्ट एंड फाइल पिटीशन अगेंस्ट इलेक्शन। बट पीटीआई जो है ऑन द होल अब विल बी ऑन द रन, और पीटीआई के काफी लोग जो है उनको वो छोड़ना चाहते हैं, खासतौर उनके लीडर्स वगैरह जो हैं। पर उनको प्रॉब्लम है, उनको थर्ड ऑप्शन नहीं नजर आ रहा। जिन ऑप्शंस के खिलाफ वो हैं, जैसे नून लीग और पीपल्स पार्टी, उनमें जाते हुए उनको अपनी मौत नजर आती है, और उनके अलावा कोई ऑप्शन है नहीं। तो वो कहते हैं जी हम करें तो क्या करें और क्या ना करें। सो अभी अभी आई थिंक लेट्स वेट, लेट्स सी हाउ इट टर्न्स आउट टू बी। सर लेट्स सी। लेकिन अगेन बानी पीटीआई मिस्टर इमरान खान के हवाले से मैं जानना चाहूंगी कि आप कुछ प्रिडिक्ट भी कर रहे थे और आपने किसी खदशे का इजहार किया था कि अगर चीजें इसी तरह चलती रही, जिस डायरेक्शन में जा रही हैं, केओटिक सिचुएशन अगर इस तरह ही फैलती रही, तो और ये उनके लिए मुश्किलात का सामना, उन मुश्किलात का भी क्या सामना उनके लिए ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। इवन इट कैन लीड टू फांसी या इस तरह का भी कोई इश्यू हो सकता है। आप क्या कहते हैं? देखिए ना, अब क्या राय है आपकी? डीजीआईएसपीआर जो है वो कौन है, ये समझ लें। डीजीआईएसपीआर फौज के नुमाइंदा हैं, जो फौज की तर्जुमानी करते हैं। अब फर्ज करें मैं कोर कमांडर गुजरांवाला से या कोर कमांडर कराची से या डीजीपी से या किसी और से, डीजीआई से, तो मैं बात नहीं कर सकता कि भाई आप यहाँ क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। वो डीजीआईएसपीआर ने ही आके बताना है लोगों को जब भी उनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो। अब जो बेसिकली उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उन्होंने अपनी तरफ से एक चार्जशीट लगा के दे दी है, और इमरान खान के ऊपर, और बड़ी सीरियस चार्जशीट है। अब आने वाले दिनों में पता चलेगा कि ये चार्जशीट जो है वो कहीं आर्टिकल 6 की इम्प्लीमेंटेशन में तो नहीं ट्रांसलेट कर जाती ना। द होल क्वेश्चन इज कि आपका जब एक्सीडेंट होता है ना सड़क पे, तो पहले आप इंश्योर करते हैं कि यार कोई और जख्मी तो नहीं है, पहले अगर किसी को जरूरत है किसी चीज की। फिर आप डैमेज कंट्रोल करते हैं, फिर आप कहते हैं अच्छा इसका ऐसा करते हैं कि मैं ये करा देता हूँ, ठीक, मैं ये कर देता हूँ, तुम्हारी गाड़ी ठीक करा देता हूँ, तुम्हारी मोटरसाइकिल का काम करा देता हूँ। पुलिस में नहीं जाते ये वो, या वो ये कहता है मैं गरीब आदमी हूँ, वट एवर। आप बार्गेन करते हैं, ठीक है, सोशल बार्गेन होती है। सो पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, उनकी डेप्थ देखने के लिए देखना होता है उनकी सोशल बार्गेनिंग स्ट्रेंथ कितनी है। और दो दफा नवाज शरीफ अंदर गए, आसिफ अली जरदारी अंदर रहे, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो अंदर रही। ये लोग बार्गेन कर करके, या दे गॉट वेज आउट एंड दे फाउंड द वेज आउट एंड दे गॉट आउट, एंड टुडे दे आर अगेन इन पावर। यही पॉलिटिक्स होती है, इट इज द आर्ट ऑफ द इम्पॉसिबल। अब मुझे नहीं पता कि बानी पीटीआई बार्गेन करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, कोई सोल्यूशन चाहते हैं या नहीं चाहते। उनकी पार्टी नहीं चाहती, क्योंकि चाहे वो उनकी बहनें हों, वो धड़ाधड़ सियासी बयानात दे रही हैं, रोज सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही हैं, वो इंडियन चैनल पे जाके बातें कर रही हैं, या उनकी लीडरशिप हो कि दोबारा से वो गालम गलोच पे उतरे हुए हैं और ट्रोलिंग कर रहे हैं और घटिया किस्म की बातें कर रहे हैं। आप ये नोट करिएगा कि पीटीआई की मेन लीडरशिप चुप है, लेकिन जो ये थर्ड टीयर है ना, अपना को लौंडे लपाटे, वो जरूर फ्रंट फुट पे आके खेल रहे हैं। तो ऐसी सूरत में क्या होगा? इमरान के लिए डील कौन करेगा? अगर डील नहीं को करेगा तो फिर उसको रेस्पाइट कैसे मिलेगी, और रेस्पाइट नहीं मिलेगी तो फिर उसका एक नेचुरल कॉन्सिक्वेंस क्या हो सकता है इन सारे केसेस का? आर्टिकल 6 लगने का, गद्दारी का, 9 मई में तोड़ फोड़ का, जलाओ घिराओ का। आई मीन वेयर विल इट लीड? इट विल ओनली लीड टू वन प्लेस, एंड दैट इज द गैलोस। और ये अगर पीटीआई के सपोर्टर्स को ये बात समझ नहीं आती है, तो फिर मैं क्या समझा सकता हूँ, फिर आप क्या समझा सकती हैं उनको? बट यू नो राइट नाउ व्हाट इफ आई वाज पीटीआई, मैं तो फौरी तौर पे ये करूंगा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों से राब्ता करूंगा, मौलाना फजल रहमान से करूंगा, एमक्यूएम से करूंगा, एएनपी से करूंगा,
اور ان کو کہوں گا کہ جناب ہمیں ہمیں بچائیں، ہم وکٹمائز ہو رہے ہیں واٹ ایور. پھر سارے وہ جا کے پہلے آپ کو مجھے بتائیں گے کہ یار تم نے تب یہ کہا تھا، تب یہ کہا تھا، تب ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی اور وہ یہ تو ہوتا ہی ہے نا، نیچرل ہے. اس کے بعد وہ کہیں گے اچھا اب تم آ گئے ہو تو کرتے ہیں تمہارا. اور پھر وہ سارے مل کر ایک پریشر ڈالیں، پریشر بلڈ اپ کریں تو کوئی ریسپائٹ ہو سکتی ہے. لیکن نہ آپ نے ملنا ہے، نہ آپ نے ہاتھ ملانا ہے، نہ آپ نے اگلے کو عزت دینی ہے، اور آپ کہتے ہیں تم میری عزت کرو، میں تمہیں جتنا مرضی بے عزت کروں. تو دیٹ از ناٹ ہیپننگ بشرا ظفر خان. ٹرو، بالکل درست کہا آپ نے. سر اسی سے ریلیٹڈ جانا چاہوں گی، نوٹیفکیشن بھی جاری ہو گیا وفاقی کابینہ سے منظور ہو کر، اس کی سمری اوان صدر گئی، سگنیچرز کے لیے فائنلی ایگزیکیوشن ہو گئی ہے. سی ڈی ایف چیف آف ڈیفense فورسز کی تعیناتی مسٹر عاصم منیر، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 ایئرز ایکسٹینشن مارچ 2026 سے آنورڈس جو اسٹارٹ ہوگی ٹو مسٹر ظہیر بابر سدھو. کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں کن غیر بعد میں سیاسی اور سیاسی حقوق کو ایشوز تھا، یہ بھی بتائیے گا. نہیں، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے. میں آپ کو ریزن بتاتا ہوں کہ پاکستان کا دفاع ہم نے ناقابل تسخیر کرنا ہے. اور اس وقت جو لوگ ہیں جو ہمارے دفاع کے لیے، اور خاص طور جب تک مودی ہے اگلے 1-2 سال، تب تک اس کے عزائم کو نبٹنے کے لیے ہمیں جو اپنی فورسز میں ریڈینس، الرٹ اور کنٹینیوٹی رکھنی ہے وہ بہت ضروری ہے. تو ہمیں وی ہیو ٹو گو فار دیٹ. نہ میں عاصم منیر کو جانتا ہوں، نہ ظہیر الدین بابر صاحب میرے رشتہ دار ہیں، نہ ہماری کوئی دوستی ہے، نہ ہم کبھی کافی پی اپنے ساتھ. لیکن ایک یہ انڈرسٹینڈنگ تو ہے نا کہ آئی نو کہ ہاؤ امپورٹنٹ ہی از فار پاکستان ایئر فورس رائٹ ناؤ. How important Asim Munir is for Pakistan Armed Forces. How important are the naval command set right now. I mean, پھر اب راکٹ فورس بن رہی ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آپ کو ایک اور فورس ڈیولپ کرنی ہے، اور جس کی ابھی کوئی بات نہیں کر رہا، وہ ہے اسپیس فورس. کیونکہ اب یہ جنگ اسپیس سے بھی ہونی ہے، اس میں سیٹلائٹس بھی اور یہ سب کچھ یوز ہونا ہے، انٹیگریشن جو ہے اس لیول کی ہونی ہے. تو یہ کنٹینیوٹی آپ کو اگلے 2-3-4 سال کے لیے چاہیے، جس میں آپ یہ ٹرانزیشنز کر سکیں، ایک دفعہ سیٹل ہو جائے، انیشیٹ ہو جائے، پھر بے شک آپ کو بنا دیں، کسی اور کو بنا دیں، تو دین things are on the roll and they are moving and it doesn't make a difference. اور سر اگر بات کرتے ہیں مسٹر محسن نقوی کی، بطور انٹیریئر منسٹر ان کی ملاقات ہوئی برٹش ہائی کمشنر سے. اب تو وہ لندن ہے. ایک تو پی ایس ایل اوپننگ سیرمنی ہے لارڈس میں، اس کے ساتھ ساتھ ان کی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہے. ایکسٹراڈیشن کے حوالے سے مسٹر شہزاد اکبر اور مسٹر عادل راجہ، کیا کہنا چاہیں گے کہ برٹش ہمارے ساتھ تعاون کرے گا، یا ہمیں کیا ریکمنڈیشنز جو ہے وہ ٹیبل پر پہلے پیش کرنی ہوگی، ہم پورا اتریں گے ویلڈ ریزنز کے ساتھ؟ اب برٹن میں ایک تو میں نے محسن نقوی کے ساتھ کام کیا ہے، تو میں ان کو جانتا ہوں اچھی طرح. میں چینل 24 پہ ان کے ساتھ کر چکا ہوں کام. تو محسن نقوی جو ہے نا وہ بڑے پکی پیرے پڑتے ہیں، وہ کچی مٹی پہ پیر نہیں رکھتے. محسن نقوی جو ہے نا وہ جب بھی کوئی بات کرتے ہیں یا پبلکلی جب کوئی ان کا سٹانس ہوتا ہے تو پھر وہ پوری تیاری کے ساتھ آتے ہیں. اور یعنی وہ ان کی عادت ہے، وہ پلان بی، پلان سی، یہ ساری چیزیں کیٹر کر کے نا محسن نقوی صاحب آتے ہیں. تب جب انہوں نے آ کے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے نا، تو آئی ایم شیور کہ ان کے پاس کچھ ایسا ضرور ہے کہ جس کو وہ شو نہیں کر رہے. اور دس اے سرپرائز فار عادل راجہ اینڈ شہزاد اکبر. کل میں نے شہزاد اکبر کا ایک ویلاگ سنا تھا جس میں وہ ہنسی مذاق کر رہے تھے. بٹ شہزاد اکبر ڈزنٹ ریئلائز ون تھنگ کہ یہ وہ والا برطانیہ نہیں ہے جو آج سے 5 سال پہلے والا تھا ٹوریز کے ہاتھ میں، یا جس میں ایکسٹراڈائشن نہیں ہوتی تھی، جس میں پرابلمز نہیں تھے، اور جس میں آپ جا کے سیف ہیون تھا آپ کے لیے. یہ برطانیہ جو ہے لیبر پارٹی کے انڈر، یہ تو ہر قسم کے غیر قانونی لوگوں کو نکالنے کے چکر میں ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی کانسٹیٹوئنٹس کو اور کانسٹیٹوئنسی کو انہوں نے خوش رکھنا ہے. تو یہ کوئی ایسے بھی نہیں ہے کہ یہ وجے مالیہ بھی نہیں ہے کہ $5 بلین رکھا ہے انہوں نے برطانیہ میں، تو برطانیہ اس وجہ سے ان کو بچا رہا ہے. یا وہ والا الطاف حسین بھی نہیں ہے کہ چلو ان کا اپنا بغل بچہ تھا اور اس کے پاس 1-2 بلین پاؤنڈ تھا اور ان کو وہ منی لانڈرنگ سے فائدہ ہو رہا تھا برٹش اکانومی کو. اب وہ بھی نہیں ہے. سو آج کے دن برٹش گورنمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ریسیپٹیو ہوگی اس طرح کی
چیزوں کے اوپر بنسبت آج سے 2 سال پہلے جو اس نے دینا تھا. سو میں نے کہا میں محسن نقوی کو جانتا ہوں، وہ پکے پیر ہی پڑھتے ہیں کہیں پہ، وہ کچے پیر ہی نہیں پڑھتے. انہوں نے یہ تو برٹش ہائی کمیشن کو جو ملے یا یہ تو بعد میں ملے ہیں نا. مجھے یقین ہے کہ اس سے پہلے بھی وہ مل چکے ہیں یا ان کی کسی سے بات ہو چکی ہے، تب انہوں نے یہ بات کی ہے. ٹھیک. تو سر یہ جو کہا جاتا ہے کہ پروسیس جو ہے وہ 1-2 سال لگ جاتے ہیں اور اٹس اے ٹائم ٹیکنگ پروسیس 5 سال اس لگ میں جائیں، دیکھیں اس سے فرق نہیں پڑتا، 5 سال لگ جائیں. ٹھیک. لیکن لیکن ہو وہ ٹھیک. فرق یہ ہے کہ the government of Pakistan has shown a resolve to sort out these miscreant factors, and that is important. ٹھیک.